حیدرآباد کا ہفتے واری مرکزی اجتماع، ہر ہفتہ بعد نماز عشاء موتی مسجد دلی دروازہ نیا پل میں مقرر ہوتا ہے، منعقد ہوتا ہے، جس میں بعض بیان مسائل اور ضروری جو عنوانات ہیں ان عنوانات پر بیانات ہوتے ہیں، سنتیں بیان کی جاتی ہیں، ذکر اور دعا کی خصوصی نشست بھی مقرر ہوتی ہے اور دعائیں وغیرہ بھی یاد دلائی جاتی ہیں. آپ حضرات کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو خصوصیت کے ساتھ رات 9 بجے سے 11:30 بجے تک اجتماع کا شیڈیول کا ٹائم ہے، آپ ضرور بھیجنے کی کوشش کریں. موتی مسجد دلی دروازہ نیا پل، اپنے احباب میں اس کی اطلاع کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ استفادہ کر سکیں، اپنے ایمان کو مستحکم کریں اور دینی ضروری معلومات میں اضافہ کریں. اللہ تعالیٰ